بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین محترم آج کی اس ایمان افروز ویڈیو میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں اس عظیم ہستی کے بارے میں جنہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور تمام انبیاء اکرام علیہ و السلام کے بعد سب سے افضل انسان مانا جاتا ہے جنہیں صدیق کا لقب ملا اور جو اسلام قبول کرنے والے سب سے پہلے مرد تھے آج ہم جانیں گے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت کیسی تھی اسلام لانے سے پہلے ان کا مقام کیا تھا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انہیں اسلام کی دعوت کیسے دی ایمان لانے کا وہ روح پرور واقعہ جو تاریخ میں سنہری حروف سے لکھا گیا اور پھر وہ عظیم خدمات جو اسلام کی بنیاد بن گئی چلیے سفر ایمان شروع کرتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت اسلام سے پہلے بھی مکہ میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ انتہائی باوقار اور معزز سمجھے جاتے تھے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا تعلق قریش کے قبیلہ تیم سے تھا نرم دل انتہائی سادہ مزاج اور راستگو انسان لوگ آپ کو علم النصب کے ماہر کے طور پر جانتے تھے تجارت میں سچائی کی وجہ سے ہر قافلے والے آپ پر اعتماد کرتے تھے <تصفح> آپ کا دل فطری طور پر حق و تلاش کرتا تھا شراب سے جھوٹ سے ظلم سے بے حیائی سے ہمیشہ نفرت کرتے تھے اسی لیے دل پہلے ہی ایمان کے لیے تیار تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دوستی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دوستی نبوت سے پہلے کی تھی آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی امانتداری حیاء اور سچائی نے ہمیشہ ابو بکر کا دل جیت لیا تھا جب بھی وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملتے دل کے اندر روشنی محسوس کرتے اسی دوستی کی بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت ان کے لیے انوکھی نہیں تھی اعلان نبوت اور پہلی دعوت جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی اور نبوت کا اعلان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنے سب سے قریبی لوگوں تک بات پہنچانی شروع کی نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر سے ملاقات کی اور فرمایا اے ابو بکر میں اللہ کا رسول ہوں حضرت ابو بکر نے نہ تو کوئی دلیل مانگی نہ کوئی موجزہ طلب کیا نہ کوئی سوال کیا بلکہ پوری محبت اور ایمان کے ساتھ کہا اگر آپ نے فرمایا ہے تو بالکل سچ ہے میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں یہ سنہرہ ال... سنہرا لمحہ تاریخ میں اسلام کی بنیاد کے سب سے عظیم لمحے کے طور پر محفوظ ہو گیا فوراً اسلام قبول کر لینا آپ بغیر کسی ججک بغیر کسی سوال بغیر کسی دلیل کے ایمان لے آئے اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے جسے اسلام کی دعوت دی اس نے کچھ نہ کچھ تردد ضرور کیا لیکن ابو بکر وہ ہیں جنہوں نے ذرہ برابر تردد کیے بغیر اسلام قبول کیا امت مصطفیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہادی و رحبر ملت اسلامیہ کے ماتھے کے حسین جھومر جانشین پیغمبر عاشق اکبر امیر المؤمنین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا اصل نام عبداللہ کنیت ابوبکر جبکہ لقب صدیق و عطیق ہے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عام الفیل کے سال اور چند ماہ بعد مکرمہ میں پیدا ہوئے خلیہ آب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رنگ سفید جسم دبلاؤ رخسار کم گوشت والے تھے چہرہ قدس اور ہاتھ کے پشت کی رگیں واضح نظر آتی تھیں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبول اسلام سے پہلے نہ صرف کامیاب تاجر تھے بلکہ اپنے عمدہ اخلاق اور حسن معاشرت کی وجہ سے اپنی قوم میں نمایاں حیثیت رکھتے تھے دیگر سردار مختلف امور میں آپ سے مشورے بھی کیا کرتے تھے اٹھارہ یا سولہ یا اٹھارہ سال کی عمر میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت و برکت سے فیضیاب ہوئے جب حضور قدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا تو فورا نور ایمان سے اپنے سینے کو منور کر لیا اس وقت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر اٹھتیس سال تھی کمالات و فضائل آپ رضی اللہ تعالی عنہ انبیاء و مرسلین علیہ السلام کے بعد تمام مخلوقات میں سب سے افضل و عالی ہے آزاد مردوں میں سب سے پہلے ایمان کی دولت سے سرفراز ہوئے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات مبارکہ میں سترہ نمازیں پڑھانے کا شرف بھی حاصل کیا آپ رضی اللہ تعالیٰ طاقل ہی نے سب سے پہلے قرآن شریف کو جمع کیا آپ رضی اللہ طاقل عہ خود بھی صحابی والد بھی صحابی بیٹے بیٹیاں پوتے اور نوازے بھی شرف صحابیت سے سرفراز ہوئے یہ ایسے اعزازات ہیں جو کسی اور کو حاصل نہیں ہوئے اخلاق کریمہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذہانت و فطانت علم و حکمت نور فراست سنجیدگی و مطانت قناعت شجاعت اور صداقت میں بھی مثال تھی عشق رسول خوف خدا و پرہزگاری جان اثاری اثار و قربانی اور پارسائی میں اپنی مثال آپ تھی سادگی آجزی بردباری ایمانداری نرم رو رحمدلی، فیازی اور غریب پروری آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اخلاق حسنہ کا ایک حصہ ہے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصیبت زدوں کی غمخاری کرتے پریشان حالوں کی داد رسی کرتے بیماروں کی عیادت کرتے کسی کا انتقال ہو جانے پر اس کے گھر والوں سے تعزیت کرتے ذاتی رقم ادا کر کے نو مسلم نئے مسلمان ہونے والے غلاموں کو ان کے زار ماقعوں سے خرید کر آزاد کر دیا کرتے تھے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تلاوت قرآن فرماتے تو آنسو پر قابو نہ رکھ پاتے زار و قطار رونے لگ جاتے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے عمدہ اوصاف اور بے داغ کردار کے مالک تھے کہ قبول اسلام سے پہلے کبھی کسی بت کو سجدہ کیا اور نہ ہی کبھی برے کاموں کے قریب گئے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کے بعد کسی نے پوچھا کیا آپ نے دور جہلیت میں شراب پی تھی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں ہمیشہ اپنی عزت اور انسانیت کی حفاظت کرتا تھا جبکہ شراب پینے والے کی عزت و غیرت دونوں ضائع ہو جاتی ہیں اسلام کی مدد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کی تبلیغ و مدد و نصرت کے لیے کھلے دل سے اپنا ذاتی مال خرچ کیا کرتے تھے اس دن اسلام لائے آپ کے پاس چالیس ہزار درم یا دینار تھے وہ سب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رائے خدا میں خرچ کر دی آب رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی مالی خدمت کی کہ زبان رسالت پر یہ کلمات جاری ہو گئے مجھے کسی کے مال نے اتنا نفع نہ دیا جتنا ابو بکر کے مال نے دیا یہ ایمان کی وہ مثال ہے جو قیامت تک نہیں دہرائی جا سکتی ایمان کے بعد کی پہلی خدمات حضرت ابو بکر ایمان لاتے ہی تبلیغ میں مصروف ہو گئے ان کی شخصیت اتنی صاف اور محبوب تھی کہ ان کی دعوت پر فوراً ان جیسے عظیم لوگ ایمان لے آئے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ تمام لوگ اشراء مبشرہ میں شامل ہوئے یوں ابو بکر اسلام کے پہلے دعائی بن گئے مکی دور کی آزمائشیں مشرقین مکہ نے اسلام قبول کرنے پر آپ پر بھی ظلم کیے لیکن ابو بکر ہمیشہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہے آپ اپنے مال سے غلام آزاد کرتے کمزور مسلمانوں کی مدد کرتے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی جان سے زیادہ عزیز رکھتے مکہ سے مدینہ کی ہجرت اسلام کے سفر کا سب سے اہم مرحلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو بکر اللہ نے مجھے ہجرت کی اجازت دے دی ہے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ خوشی سے رو پڑے اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا مجھے آپ کی رفاقت نصیب ہوگی یہ وہ آنسو ہیں جو محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے خوبصورت لمحوں میں سے ایک ہے غار سور کا سفر خطرات قربانیاں ہر مشکل میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا کردار یہ سب اسلام کی تاریخ کے روشن ترین صفحات ہیں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا عظیم مقام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے مجھے سب سے زیادہ اپنے مال اور اپنی جان سے مدد دی وہ ابو بکر ہے اور فرمایا اگر میں کسی کو دوست بناتا تو ابو بکر کو بناتا لیکن وہ میرے دین کے بھائی ہیں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان محبت قربانی صدق اور وفا اسلام کی بنیاد ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام لانا صرف ایک واقعہ نہیں یہ ایمان کی سب سے روشن مثال ہے کہ جب بات سچی ہو تو دل فوراً قبول کر لیتا ہے محترم ناظرین اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے ہماری تمام مشکلات آسان فرمائے ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو لائک کیجئے کمنٹ میں اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے ثواب کے کی لیے شیئر کیجئے جزاک اللہ خیرہ چینل کو